बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सानहे मोटरवे का मरकज़ी मुलज़िम आबिद गिरफ़्तार। मरकज़ी मुलज़िम आबिद को कहां से गिरफ़्तार किया गया, इसके अलावा मुलज़िम को किस दिन अदालत में पेश किया जाएगा, आज की वीडियो में हम ये भी डिस्कस करेंगे। जबकि नाज़रीन मुतासरा खातून की भी सुनी गई। कानून के मुताबिक आबिद के साथ क्या कुछ हो सकता है और इसके साथ साथ रेप जैसे वाक़यात के हवाले से कानून साजी की क्या नोयत है, और इसके साथ हम ये भी डिस्कस करेंगे मुतासरा खातून की किस तरह से अब असर आजमाइश जो है वो शुरू हो गई है। आज की वीडियो में हम इन टॉपिक्स पर डिटेल से बात करेंगे, लेकिन इससे पहले अगर आप मुनासिब समझें तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स लाजमी करें। नाज़रीन, 9 सितंबर को गुज्जरपुरा मोटरवे पर मदद के लिए खड़ी खातून के साथ बच्चों के सामने रेप करने और इनसे डकैती करने की वारदात हुई, जिसने मुल्क पाकिस्तान को हिला कर रख दिया। मीडिया में इस केस को बहुत ज़्यादा उछाला गया और इसके छुपे हुए इरादों से भी पर्दा हटाया गया। CCP लाहौर उमर शेख के बयान पर भी जहां लहन तान होती रही, वहीं महकमा पुलिस के निज़ाम में इस्लाहात के लिए भी आवाज़ उठाई गई। पूरे मुल्क में रेप जैसे वाक़यात की रोकथाम के लिए सख्त कानून साजी का भी मुतालबा किया गया। जबकि नाज़रीन, साहने मोटरवे के मुलज़म की सरेआम फांसी का भी मुतालबा किया गया और मरकज़ी मुलज़म आबिद ने शफकत के साथ मिलकर खातून के साथ रेप और डकैती की वारदात की। पुलिस ने मुलज़मान की गिरफ्तारी के लिए हर मुमकिन कोशिश की, जिसके नतीजे में पुलिस ने आबिद के साथी शफकत को गिरफ्तार कर लिया। ताहम आबिद जो है वो 33 दिन तक पुलिस की गिरफ्त में ना आ सका। पुलिस ने इस हवाले से 5 मरतबा इसे गिरफ्तार करने के लिए मुख्तलिफ मकामात पर छापे मारे, मगर आबिद पुलिस की आंखों में धूल झोंक कर फरार हो गया, जिसे गुज़श्ता रोज़ फैसलाबाद के इलाका मांगा मंडी से गिरफ्तार कर लिया गया है। पंजाब पुलिस ने खुफिया इदारों की मदद से मांगा मंडी में छापा मारा। इस केस को वज़ीर आला पंजाब जो है वो खुद मॉनिटरिंग कर रहे थे। इसी हवाले से आपको इसी तफसीलात से भी आगाह करता चलूँ कि मुआविन खसूसी शहबाज गिल ने मुलज़िम आबिद जो है इसकी गिरफ्तारी की तस्दीक की है। मुलज़िम को जिस्मानी रिमांड के लिए मंगल के रोज़ अदालत में पेश किया जाएगा। मुलज़िम को इंशाअल्लाह कानून के मुताबिक सज़ा मिलेगी, जबकि इन्होंने अपने बयान में यह भी कहा कि मुलज़िम आबिद जो है वो गिरफ्तार हो चुका है। इंशाअल्लाह कानून के मुताबिक सज़ा मिलेगी। पुलिस तमाम मालूमात मीडिया से शेयर करेगी। मरकज़ी मुलज़म आबिद को फैसलाबाद से नाज़रीन गिरफ्तार किया गया है। वज़ीर आला पंजाब जो हैं वो इस केस को खुद मॉनिटर कर रहे हैं। IG पंजाब, CCP लाहौर और पुलिस दिन रात इस केस पर काम कर रही थी और इनको इसी अंत तक मेहनत की बाद अब एक बड़ी कामयाबी मिली है, जो कि मरकज़ी मुलज़म आबिद को गिरफ्तार किया गया है। इसी के साथ ही नाज़रीन इन्होंने मज़ीद कहा कि कानूनी तकाजे पूरे होते ही मुलज़म को अदालत में पेश किया जाएगा, जबकि मुलज़म का अदालत से जिस्मानी रिमांड मंगल को ही ले लिया जाएगा। इसी तरह नाज़रीन वज़ीर इत्तलाआत फ़याज़ उल हसन चौहान ने यह कहा है कि मरकज़ी मुलज़म आबिद के ठिकानों पर 3-4 छापे मारे गए, लेकिन वो हमेशा फरार हो जाता था। मुलज़म को निशाने इबरत बनाएंगे, ऐसे मुजरिमों को कभी खुला नहीं छोड़ा जा सकता। बच्चों से ज़्यादती केसेस के मुलज़मान को सरेआम फांसी दी जानी चाहिए। नाज़रीन, ये भी वाज़ेह रहे कि मरकज़ी मुलज़म आबिद जो है इसको लाहौर पुलिस ने फैसलाबाद में मारे गए छापे के दौरान गिरफ्तार किया है। पंजाब पुलिस ने खुफिया इदारों की मदद से इंटेलिजेंस इतलात हासिल करने के बाद फैसलाबाद में छापा मारा और मरकज़ी मुलज़म आबिद को गिरफ्तार कर लिया गया। मुलज़िम को सानिया गुज्जरपुरा के 1 माह और 2 दिन के बाद गिरफ्तार किया गया है। मज़ीद ये भी बताया गया है कि गुज़श्ता 1 माह के दौरान मुलज़िम 5 मरतबा मुख्तलिफ मकामात पर पुलिस के छापा मारने पर फरार होने में कामयाब रहा था। ताहम इस मरतबा खुफिया इदारों और पुलिस की जानिब से बाकायदा रैकी करने और मौसर हिकमत अमली के तहत मुलज़िम को ट्रेस किया गया और फिर पीर के रोज़ फैसलाबाद में छापा मारकर मरकज़ी मुलज़िम आबिद को गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तारी के बाद पुलिस मुलज़िम को लेकर लाहौर के लिए रवाना हो गई। इससे कबल CCP लाहौर उमर शेख साहब ने यह कहा कि आबिद जो है इसको जल्द गिरफ्तार कर लेंगे। मरकज़ी मुलज़म आबिद जो है इसकी गिरफ्तारी में तकेरी की मुकम्मल मैं जिम्मेदारी लेता हूं। जुर्म का हो जाना और इसको रोका नहीं जा सका, ये हमारी जिम्मेदारी है, लेकिन मैंने इस बारे में सीने पर हाथ मारकर कहा था कि मुलज़मान की निशानदेही 48 घंटों में करूंगा। ताहम 72 घंटों में ही हमने मुलज़मान को मुकम्मल इनका सुराग लगा लिया था। और यहाँ नाज़रीन ये भी वाज़ेह रहे कि 1 माह कबल लाहौर मोटरवे पर एक खातून को बच्चों के सामने रात के अंधेरे में 2 मुलज़मान ने जिनसी इज्तिमाई ज़्यादती का निशाना बनाया था।
واقعے کی چند روز بعد ایک ملزم جو شفقت ہے اس کو گرفتار کیا گیا تھا اور اس سے پہلے ایک ملزم وقار تھا اس کو گرفتار کیا گیا تھا جسے بعد عورت کے ساتھ اس کا ڈی این اے میچ نہ ہونے پر چھوڑ دیا گیا تھا۔ ادھر پولیس رائے کا اس حوالے سے یہ بھی کہنا ہے کہ مرکزی ملزم عابد کو مانگا منڈی سے گرفتار کیا گیا اور مرکزی ملزم عابد کی تاندلیہ والا میں اپنے سسرال میں موجود ہونے کی اطلاع ملی تھی۔ جب وہاں ریڈ کی گئی تو ملزم وہاں سے فرار ہو گیا، جس کے بعد پولیس نے ملزم کا پیچھا جاری رکھا۔ تاندلیہ والا سے فرار ہونے کے بعد ملزم مانگا منڈی میں اپنے والد کے گھر میں چھپا ہوا تھا، جہاں سے اس کی گرفتاری جو ہے وہ عمل میں آئی۔ مرکزی ملزم عابد 2 دن سے تاندلیہ والا میں اپنے سسر کے گھر میں چھپا ہوا تھا اور پولیس رائے کا یہ بھی کہنا ہے کہ مرکزی ملزم عابد کی گرفتاری کی کارروائی CIA لاہور کی ٹیم نے کی ہے۔ CIA لاہور کی خصوصی ٹیم لاہور پولیس کے ساتھ مل کر ملزم کی تلاشی میں مصروف تھی اور اس سے قبل یہ بھی خبر سامنے آئی تھی کہ پنجاب پولیس نے خفیہ اداروں کی مدد سے انٹیلیجنس اطلاعات حاصل کرنے کے بعد فیصل آباد میں چھاپا مارا اور مرکزی ملزم عابد کو گرفتار کر لیا۔ پولیس عابد کو گرفتاری کے بعد فیصل آباد سے لاہور لا رہی، جہاں اس کا ایک بار پھر DNA ٹیسٹ کیا جائے گا اور ملزم کی گرفتاری میں پنجاب پولیس کی قانون نافذ کرنے والے دیگر اداروں نے بھی معاونت کی اور سائنسی طریقے استعمال کیے گئے۔ ناظرین، موٹر وے پر خاتون سے بچوں کے سامنے اجتماعی زیادتی کرنے والے دونوں مرکزی ملزمان اب پولیس کی طویل میں آ چکے ہیں اور شفقت جو عابد کے ساتھ جرم میں ملوث ہونے کا اعتراف بھی کر چکا ہے، وہ پہلے ہی جوڈیشل ریمانڈ پر جیل میں ہے اور 9 ستمبر کو ملزمان موٹر وے پر لگی جالی کاٹ کر خاتون کو قریبی جھاڑیوں میں لے گئے اور پھر اسے اجتماعی زیادتی کا نشانہ بنایا تھا۔ اس حوالے سے ایک عینی شاہد جو ہے وہ بھی سامنے آیا تھا، جبکہ گاڑی کا شیشہ توڑنے کے دوران ایک ملزم جو ہے وہ زخمی بھی ہو گیا تھا اور اس کیس میں سب سے پہلے وقار الحسن نامی شخص نے ٹی وی چینلز پر اپنی تصویر نشر ہونے کے بعد گرفتاری دی تھی اور صحت جرم سے انکار کیا تھا۔ بعد ازاں جیسا کہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ اس کا DNA جو ہے اس متاثرہ خاتون کے ساتھ میچ نہیں ہوا تھا تو اسے پھر رہا کر دیا گیا تھا۔ وقار الحسن کی نشاندہی پر ہی اس کے سالے عباس کو بھی گرفتار کیا گیا، جس نے شفقت اور عابد کے حوالے سے کئی انکشافات کیے۔ شفقت کی گرفتاری ہوئی تو اس نے جرم کا اعتراف کیا اور انکشاف کیا کہ واقعے کی پلاننگ میں بالا مستری بھی ملوث تھا، لیکن وہ راستے سے ہی واپس لوٹ گیا اور اس کے بعد پولیس نے بالا مستری کو بھی گرفتار کر لیا۔ اس سے قبل ہی شفقت اور عابد کے جرائم کی فہرست جو ہے وہ بھی سامنے آ گئی تھی۔ ناظرین، اسی کے ساتھ ہی اب ہم بات کرتے ہیں کہ ریپ کے کیسز کے لیے کیا مزید قانون سازی درکار ہے۔ معروف ماہر قانون اور سماجی کارکن حنا جیلانی جو ہیں، انہوں نے میڈیا نمائندگان سے بات کرتے ہوئے اس حوالے سے یہ کہا ہے کہ اگر ریپ کے حوالے سے بات کی جائے تو سب سے پہلے ملک میں مختلف شعبوں سمیت قانون شہادت میں بہتری اور اصلاحات لانے کی سخت ضرورت ہے۔ ان کا مزید یہ کہنا تھا کہ کسی بھی ریپ کیس میں کیا شواہد درکار ہونے چاہیے، ان شواہد کو محفوظ بنانے، اس جرم کی جانچ کے طریقہ کار کو عملی طور پر بہتر بنانے سمیت قانون شہادت میں بہتری لانے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اس کے لیے کسی نئی قانون سازی کی ضرورت نہیں، بلکہ صرف نظام عدل میں سنجیدگی کے ساتھ اصلاحات اور بہتری لائی جائے۔ حنا جیلانی جو ہے، انہوں نے مزید کہا کہ ریپ کے بعد متاثرہ خاتون جو ہے اس کے طبی معائنے کے لیے ملک میں اس وقت جو 2 فنگر میڈیکل ٹیسٹ کیا جاتا ہے وہ ان کے لیے نہ صرف باعث تذلیل ہے بلکہ بے مقصد ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ یہ جانچنے کے لیے کسی خاتون کے ساتھ ریپ ہوا ہے یا نہیں اس طریقہ کار کو تبدیل کرنے کی اشد ضرورت ہے اور اس کی جگہ فرانزک جانچ اور تفصیلی طبی معائنہ اور مشورے کے بعد شواہد کو تیار کیا جانا چاہیے، کیونکہ موجودہ طبی معائنے کا طریقہ کار کچھ ثابت نہیں کرتا کہ کسی خاتون کے ساتھ ریپ ہوا ہے یا نہیں۔ ناظرین، اسی کے ساتھ ہی ہم یہ توقع رکھتے ہیں کہ سانحہ موٹر وے کے اصل ملزمان عابد اور شفقت کو قرار واقعی سزا دینے کے ساتھ ساتھ ریپ کیسز کے ملزمان کے خلاف سخت قانون سازی کی جائے اور اس حوالے سے ہمارے ادارے ایک ذمہ دارانہ طور پر اپنا کردار ادا کریں گے اور امید یہ بھی کی جا رہی ہے کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب اس حوالے سے اہم اقدامات کا اعلان کریں گے تاکہ آئندہ ایسے واقعات کی جو ہے ان کی روک تھام ہو سکے، کیونکہ یہ ہمارے معاشرے میں اس وقت انتہائی ایک گھٹیا آپ گند کہہ لیں وہ پھیل چکا ہے کہ کوئی آپ روزانہ آئے دن آپ کو ٹی وی پر بھی خبریں ملتی ہوں گی کہ کسی 3 سالہ بچی کے ساتھ، جس طرح پچھلے دنوں ایک ٹرینڈ بھی چل رہا تھا کہ 3 سالہ بچی کے ساتھ اس کو پھر زیادتی کرنے کے بعد ایک تیز دار آلہ مار کر اس کا پیٹ چاک کر دیا گیا۔ تو یہ قیامت سے پہلے ایک قیامت کا منظر ہے۔ پتہ نہیں یہ درندے صرف انسان جو ہیں ان کے اندر انسانیت نام کی چیز ہی نہیں ہے، پھر کہ ان کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ یہ چیز جو ہے وہ جائز ہے یا ناجائز، کیونکہ انسان کی کچھ عقل ہوتی ہے جو کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو صرف اسی لیے عطا کیا کہ انسان اس عقل کی بنا پر اچھے اور برے کی سمجھ رہ سکے، لیکن ایسے جو درندہ صرف انسان ہیں یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ مینٹلی طور پر یہ مینٹلی ڈس آرڈر کا شکار ہوتے ہیں، ان کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ کیا اچھا ہے کیا برا ہے۔ تو اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اپنی رائے جو ہے وہ کمنٹس باکس میں ضرور دیجیے گا۔ اپنے میزبان ثاقب گوندو کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔